بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سردی کے موسم میں وضو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا میں تمہیں ایسا عمل نہ بتاؤں جس کی وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالی گناہوں کو معاف اور درجات بلند فرماتے ہیں؟ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ ضرور بتائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نمبر ایک، سخت سردی وغیرہ کی ناگواری کے باوجود اچھی طرح وضو کرنا۔ نمبر دو، زیادہ سے زیادہ قدم اٹھا کر مسجد کی طرف جانا۔ نمبر تین، اور ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا۔ یہی رابط یعنی جہاد کی تیاری کی مانند ہے۔ اللہ ہمیں ان سردیوں میں زیادہ سے زیادہ استفادہ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین سم آمین۔